ईरान अमरीका की रजामंदी पर आइंदा हफ्ते पाकिस्तान में मुज़ाकरात करने पर आमादा। अमरीकी अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल का दावा लिखा कि ईरान ने अमरीका के साथ अमन मुज़ाकरात के लिए शराइत नरम कर दी। रिपोर्ट में बताया गया है कि ईरान ने पाकिस्तान के जरिए अमरीका को 14 निकाती तजावीज़ भेजी हैं। तजावीज़ के मुताबिक जौहरी प्रोग्राम और मिसाइल प्रोग्राम बातचीत का हिस्सा नहीं होगा। ईरान की अमरीका को हमले रोकने की ज़मानत और मुहासरा ख़त्म करने के बदले अपने हुर्मुज़ खोलने की पेशकश। अमरीका नई पेशकश पर खुले जहन के साथ आए और तो मुज़ाकरात के लिए तैयार है। ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने कहा कि अमरीका को धमकी अमेज़ लहजा और तोसी पसंदाना रवैया बदलना होगा। सऊदी अरब, कतर, तुर्किया, मिस्र, इराक़ और अज़रबैजान के वज़ीर ख़ारजा से टेलीफोन पर राब्ते। अमरीका और इसराइल के साथ जंग के खात्मे के लिए ईरान के इक़दाम से आगाह किया। ईरान के साथ मुसल्लह कशीदगी खत्म हो गई। ट्रंप का कांग्रेस को खत। ट्रंप ने खत में लिखा कि इस दौरान जब में उनकी हुकूमत पायदार अमन की कोशिश कर रही है, जंग भी जारी रह सकती है। कांग्रेस के स्पीकर माइक जॉनसन और सेनेट के सदर चक ग्रासली के नाम खत में ट्रंप ने तस्लीम किया कि मुमकिन है ये तनाज़ा अभी मुकम्मल तौर पर हल ना हुआ हो। माहिरीन ने ख्याल जाहिर किया कि ट्रंप इंतजामिया जंग के लिए कांग्रेस से मंजूरी हासिल करने से बचने की कोशिश कर रही है। ट्रंप का मकासद के असूल तक ईरान जंग से ना निकलने का ऐलान। हम जंग जीत रहे हैं मगर जंग से जल्दी नहीं निकलेंगे। पाकिस्तान के जरिए मिली नई ईरानी तजावीज़ पर अदम इत्मीनान का इजहार। डोनाल्ड ट्रंप ने फ्लोरिडा में खिताब करते हुए कहा कि मकासद के असूल तक तनाज़े से नहीं निकल सकते। इसे मसला चंद सालों बाद दोबारा पैदा हो सकता है। ईरान को एटमी हथियार हासिल नहीं करने देंगे। अगर ईरान को ना रोकते तो इसराइल और यूरोप के पुरजे किए जा चुके होते। ईरान के पास फौजी सलाहियत बची है, ना ही कोई क़यादत। अमरीकी नेवी ईरानी बंदरगाहों की नाकाबंदी के लिए बहरी कज़ाकों जैसा काम कर रही है। आब हुर्मुज़ में 400 जहाज़ खड़े हैं। बाहर निकल आए तो तेल की कीमतें कम हो जाएंगी। अमरीका में गैर कानूनी मुकीम अफराद को धक्के देकर बाहर निकालूंगा। अल्हान उमर सोमालिया से आकर हमें बताती हैं कि मुल्क कैसे चलाना है। अल्हान उमर जिस मुल्क से आई हैं वहाँ गुर्बत के अलावा कुछ भी नहीं। ये लोग भी फ्रॉड हैं और उन्हें मुल्क से निकाल देंगे। मीडिया में 93% खबरें झूठी होती हैं। मीडिया अपना एतबार खो चुका। मीडिया की मनफी रिपोर्टिंग के बावजूद मुझे फतह मिली। जो लोग बुरा काम करते हैं मैं उन्हें पैसे देना पसंद नहीं करता। हम 8 जंगें ख़त्म करा चुके हैं। अमरीका में आज इतना तेल निकाला जा रहा है, पहले कभी नहीं निकाला। अमरीकी सदर का खिताब के इख्तिताम पर डांस। दुश्मन को शिकस्त देने के लिए इक्तिसादी जंग में हिस्सा लेना चाहिए। ईरानी सुप्रीम लीडर मुज्तबा खामनाई ने कहा कि ईरान ने जंग में दुनिया के सामने दुश्मन पर अपनी बर्तरी साबित कर दी। मुआशी और सकाफती मरहले में भी दुश्मन को शिकस्त देना जरूरी है। कारोबारी अफराद को जहाँ तक हो सके मुलाजमीन को नौकरियों से निकालने से गुरेज करना चाहिए। असातिज़ा को मुलाजमत पेशा अफराद का मईशत में अहम किरदार है। चीन का जंगबंदी बरकरार रखने पर जोर। आबने हुर्मुज़ फौरी खोलने का मुतालबा। अक़वाम मुत्तहिदा में चीन के सफ़ीर पोकोंग का कहना है कि आबने हुर्मुज़ को जल्द से जल्द खोलना इंतहाई ज़रूरी है, क्यों ना कि उसकी बंदिश से आलमी तजारत और तवानाई की तहसील मुतासर हो रही है। उन्होंने कहा कि ईरान को आबने हुर्मुज़ पर आयद पाबंदियाँ ख़त्म करनी चाहिए, जबकि अमरीका को अपनी बहरी नाकाबंदी ख़त्म करनी होगी। चीनी सफ़ीर के मुताबिक सबसे अहम जंगबंदी को बरकरार रखना है और ये जंगबंदी देर पा होनी चाहिए, जिसके लिए फ्रीकैन के दरमियान नेक नियति पर मबनी मुज़ाकरात नागुज़ीर हैं। 15 साल से कम उम्र अफराद के हज करने पर पाबंदी। सऊदी अरब ने हज के लिए उम्र की नया कानून नाफिज कर दिया। पाकिस्तान एयरपोर्ट अथॉरिटी ने नया हिदायतनामा जारी कर दिया। पाकिस्तान एयरपोर्ट अथॉरिटी ने नया हिदायतनामा जारी कर दिया है। कल से 15 साल से कम उम्र आज़मीन को हज की इजाज़त नहीं होगी। मुतासरा आज़मीन को मुकम्मल रकम की वापसी की यकीन दहानी। एयरपोर्ट्स को कम उम्र आज़मीन को परवास में सफ़र होने से रोकने की हिदायत। वज़ीर ख़ारजा सेनेटर साक्टार की कुवैत के वज़ीर ख़ारजा से टेलीफोनिक गुफ्तगू। खित्ते की मौजूदा सूरत हाल और उसके मुआशी असरात पर तबादला ख्याल। तर्जमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक दोनों रहनुमा ने खित्ते में बदलती हुई सूरत हाल पर तफसीली गुफ्तगू की। साक्टार ने कहा कि पाकिस्तान खित्ते और दुनिया में अमन और इस्तेहकाम के फ़रोग़ के लिए तामीरी सफारतकारी और मुकालमे को मुसलसल आगे बढ़ा रहा है।
ایران امریکہ کشیدگی کے بعد مہنگائی نے ایویشن انڈسٹری کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ مہنگائی نے جہاز سے سفر کرنے والے لاکھوں مسافروں کو بھی محدود کر دیا۔ ملکی اور غیر ملکی ایئر لائنز نے اندرون ملک کرائے میں 15 سے 20 ہزار روپے کی کمی بھی کر دی۔ ایئرپورٹ ذرائع کے مطابق مسافروں کی کمی کے باعث اندرون اور بیرون ملک جانے اور آنے والی 120 پروازیں منسوخ ہو گئی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ سے 3 ججز کی ٹرانسفر کے بعد ججز کا نیا ڈیوٹی روسٹر جاری۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے آئندہ ہفتے سے 7 سنگل اور 4 ڈویژن بینچز پر دستیاب ہوں گے۔ جسٹس سردار اعجاز ساخن کا سنگل بینچ بحال کر دیا گیا۔ جسٹس محمد آصف 2 ڈویژن کا بینچز کا حصہ ہوں گے۔ پہلا ڈویژن بینچ چیف جسٹس سرفراز ڈوگر اور جسٹس محمد آصف پر مشتمل ہوگا۔ دوسرا ڈویژن بینچ جسٹس سردار اعجاز ساخن اور جسٹس ارباب محمد طاہر پر مشتمل ہوگا۔ جسٹس سردار اعجاز ساکھ اور جسٹس ارباب طاہر کا بینچ ٹیکس مقدمہ سنے گا۔ تیسرا ڈویژن بینچ جسٹس خادم حسین سومرو اور جسٹس محمد آصف پر مشتمل ہوگا۔ چوتھا ڈویژن بینچ جسٹس اعظم خان اور جسٹس انعام مین منہاز پر مشتمل ہوگا۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان سے میئر کراچی مرتضی وہاب کی ملاقات بین الصوبائی روابط کو فروغ دینے اور پیپلز پارٹی سندھ اور پنجاب کی کارکردگی پر تفصیلی تبادلہ خیال۔ سردار سلیم حیدر خان نے کہا کہ پیپلز پارٹی کسی صوبے کی نہیں بلکہ پورے پاکستان کی عوامی نمائندہ جماعت ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے کراچی سمیت سندھ میں عوامی فلاح و بہبود کے منصوبوں کے جال بچھا دیے ہیں۔ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کی صوبائی حکومتیں نیک نیتی سے کام کر رہی ہیں۔ صدر مملکت آصف علی زرداری کا حالیہ دورہ چین کافی اہمیت کا حامل ہے۔ وزیراعلیٰ پنجاب نے گوجرانوالہ ماس ٹرانزٹ سسٹم کے ڈیزائن کی منظوری دے دی۔ گوجرانوالہ کے ہر علاقے کو فیڈر بس کے ذریعے میٹرو ٹرین سے منسلک کرنے کا حکم۔ وزیراعلیٰ مریم نواز شریف کی زیر صدارت اہم اجلاس۔ ٹریفک کی آسانی کے لیے گوجرانوالہ ماس ٹرانزٹ سسٹم میں 2 ٹنل سیکشن بنانے کا فیصلہ۔ 17 سے 19 کلومیٹر گوجرانوالہ ماس ٹرانزٹ ٹرین انڈر گراؤنڈ گزارنے کی منظوری۔ گوجرانوالہ ماس ٹرانزٹ سسٹم میں ہر اسٹیشن اور ڈپو پر سولر سسٹم بھی لگایا جائے گا۔ گوجرانوالہ میں 26 لاکھ مسافروں کے سفر کی گنجائش کے لیے ماس ٹرانزٹ سسٹم قائم ہوگا۔ گوجرانوالہ ماس ٹرانزٹ سسٹم میں 24 اسٹیشن بنیں گے، 2 اسٹیشن انڈر گراؤنڈ ہوں گے۔ وزیراعلیٰ پنجاب نے کہا کہ گوجرانوالہ ماس ٹرانزٹ سسٹم بننے سے شہر کا ٹرانسپورٹ کلچر بدل جائے گا۔ گوجرانوالہ کے شہریوں کے لیے ایک شاندار ٹرانسپورٹ سسٹم کا تحفہ دیں گے۔ خیبر پختونخوا میں گندم کا شدید بحران، فلاور ملز ایسوسی ایشن نے وارننگ جاری کر دی۔ چیئرمین فلاور مل ایسوسی ایشن کے پی محمد نعیم بٹ کا وزیر اعلیٰ سے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ۔ پنجاب سے کے پی گندم کی ترسیل میں غیر قانونی رکاوٹیں، چیک پوسٹوں پر بھتہ لیا جاتا ہے، مانیٹرنگ کے نام پر ٹرک روکے جا رہے ہیں اور انکار پر FIR درج کر کے گاڑیاں ضبط کر لی جاتی ہیں۔ بلوچستان کے سابق چیف سیکرٹریز کو تاحیات اضافی امارات دینے کا نوٹیفکیشن کل عدم قرار۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان کی منظوری سے جاری کردہ اضافی امارات کا نوٹیفکیشن خلاف قانون قرار۔ وفاقی آئینی عدالت نے چیف سیکرٹری بلوچستان کی اپیل خارج کر دی۔ 4 صفحات پر مشتمل فیصلہ جسٹس عامر فاروق نے تحریر کیا۔ لکھا کہ قانون کے خلاف کیا گیا ہر حکومتی اقدام بلا جواز ہوتا ہے۔ ریٹائرڈ چیف سیکرٹریز اور ان کی بیوگان کو تاحیات اضافی امارات کی قانون میں گنجائش نہیں۔ ریٹائرمنٹ پر پینشن اور دیگر امارات موجودہ قانون کے مطابق ہی ہو سکتی ہیں۔ مارکہ حق کی شاندار کامیابی کا 1 سال مکمل ہونے پر کراچی کے اجناس سندھ میڈیکل یونیورسٹی میں ریلی نکالے گئے۔ طلباء اور فیکلٹی ممبران کی بڑی تعداد ریلی میں شریک ہوئی۔ شرکاء نے پاکستان زندہ باد کے نعرے لگائے۔ سندھ میں ہیٹ ویو، وزیر اعلیٰ نے ریلیف کیمپس قائم کرنے کی ہدایت کر دی۔ سرکاری ہسپتالوں میں ہیٹ اسٹروک کے مریضوں کے لیے خصوصی انتظامات کرنے کی ہدایت۔ کراچی کا درجہ حرارت 50 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان۔ محکمہ موسمیات کی آج سے بارشوں کے نئے سلسلے کی پیش گوئی۔ 4 مئی تک ملک کے ولائی اور وسطی علاقوں میں آندھی اور بارش کا امکان۔ گلگت بلتستان اور خیبر پختونخوا میں گلیشیئر پھٹنے، شدید بارشوں اور سیلاب کا خطرہ۔
لاہور شہر میں غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جاری. ترجمان لیسکو کے مطابق شام کے اوقات میں شارٹ فال آنے سے لوڈ مینجمنٹ کا سہارا لینا پڑتا ہے. رہائشی شہری علاقوں میں 1 سے 2 گھنٹے جبکہ دیہی علاقوں میں 2 سے 4 گھنٹے کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ جاری ہے. مرمت کے باعث لیسکو کے 8 فیڈرز پر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کی گئی. بھارت کا روس سے 280 ارب سے زائد کے طویل فاصلہ میزائل خریدنے کا معاہدہ. 300 اور 37M میزائلوں کی خریداری سپلائی 12 ماہ میں شروع ہو گئی. رافیل ڈیل میں بھی تبدیلیوں کی خبریں. غیر ملکی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق بھارت فرانس سے ممکنہ طور پہ رافیل طیاروں کی نئی خریداری کا منصوبہ منسوخ کر سکتا ہے. بھارت اب روسی دفاعی نظام اور مقامی انضمام کو ترجیح دے رہا ہے.